میرپور آزاد کشمیر میں زلزلے سے زخمی ہونے والوں کو دیکھنے کے لیے وفاقی وزیر اطلاعات فردوس عاشق وان کا ڈی ایچ کیو اسپتال میرپور آزاد کشمیر کا دورہ، زلزلے سے زخمی ہونے والوں کی عیادت کی اور ان کو دی جانے والی سہولیات کا جائزہ لیا۔ ایم ایس نے مریضوں کے حوالے سے بریفنگ دی۔ وفاقی وزیر اطلاعات فردوس عاشق وان نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا، ترجمان کی سٹیٹمنٹ ہے زلزلے کے متاثرین کے حوالے سے، جس کی میں نہ صرف مذمت کرتی ہوں بلکہ ایک مخصوص جماعت نے اپنے میڈیا سیل کے ذریعے اس کو ایک ٹاپ ٹرینڈ کا وہ ایک وائرل کر کے سیٹ کیا ٹاپ ٹرینڈ، اور ایک ایسا بیانیہ جاری کیا جو اس وقت ان حالات میں ان زخمیوں کے زخموں پہ ہم سب نے جو مرہم رکھنا ہے وہ نمک پاشی کا باعث بنتا رہا، جو قابل افسوس ہے۔ چونکہ یہ قومی سانحہ اور قومی المیہ ہے، اس پہ پوری قوم کو ہمیں اکٹھے ہو کے سیاست سے مبرہ ہو کے کسی کے ذاتی مفاد سے اس کو پسے پش ڈالتے ہوئے حکومت پاکستان کو اپنے ان کشمیری بہن بھائیوں کا جو درد اور احساس کا رشتہ وزیر اعظم پاکستان کا ہے، اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ پوری دنیا میں یو این جنرل اسمبلی میں وہ کشمیریوں کے موقف کے ترجمان بن کے اس قومی ایشو پہ جو مقبوضہ جموں کشمیر میں ہندوستان ریاستی دہشت گردی کے ذریعے جس طرح مظلوم کشمیریوں کو کرش کر رہا ہے، جو آج 51 دن ہو گئے ہیں ان کو قید کیے ہوئے، تو یہ موجودہ صورتحال کا تقاضا ہے، اور یہ اشد ضروری ہے کہ میڈیا سمیت تمام سیاسی جماعتیں، سول سوسائٹی اور ہر پاکستانی شہری جو ہے وہ ذمہ دارانہ کردار ادا کرے۔ یہاں بیان بازی، بہتان تراشی یا ایک دوسرے پہ کیچڑ اچھالنے کی بجائے آئیں ہم سب مل کے ان زخمیوں کی زندگیوں میں آسانیاں لانے کے لیے اپنا کردار ادا کریں۔ ہم سب اس وقت یہ ہمارے مشکل میں گھرے بہن بھائی جو ہیں، ان کو ریلیف دینے کے لیے، ریسکیو کرنے کے لیے، پھر ان کی ریہیبلیٹیشن کے لیے اپنی اپنی جگہ مؤثر کردار ادا کریں۔ دکھ کی گھڑی میں ہم آزاد کشمیر کے عوام کے ساتھ کھڑے ہیں، اور زخمیوں کو ہر قسم کی طبی امداد دی جائے گی۔ ماجد اعظم، اسکائی نیوز، میرپور آزاد کشمیر۔